غلاموں کی صدائیں ہیں غلاموں کی صدائیں ہیں غلاموں کی صدائیں سیدی اختر رضا ہے غلاموں کی صدائیں اختر رضا. ارے کاش پھر سے لوٹ آئے, کاش پھر سے لوٹ آئے سیدی اختر رضا, کاش پھر سے لوٹ آئے, کاش پھر سے لوٹ آئے سیدی اختر رضا ہے غلاموں کی صدا. آپ کے دیدار سے ملتا ہے آنکھوں کو سکون, آپ کے دیدار سے ملتا ہے آنکھوں کو سکون, آپ کے دیدار سے ملتا ہے آنکھوں کو سکون, آپ کے سے ملتا ہے آنکھوں کو سکون. دور آنکھوں سے نہ جائے, دور آنکھوں سے نہ جائے سیدی اختر رضا. دور نعرہ رسالت جشن غوث البرا کانفرنس مسلکِ اعلیٰ حضرت, بستی بستی قریہ قریہ, بستی بستی قریہ قریہ, فیضانِ حضور مفتی اعظم ہند, نعرہِ تکبیر, نعرہِ رسالت. سبحان اللہ سبحان اللہ. شیر آخری سماعت کے لیے طلب کر بول دیں یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, کہ آپ کے دیدار سے مل ہے آنکھوں کو سکون, آپ کا ایک نام میرے لب پہ آ جانے کے بعد, آپ کا ایک نام میرے لب پہ آ جانے کے بعد, آپ کا ایک نام میرے لب پہ آ جانے کے بعد, آپ کا ایک نام میرے لب پہ آ جانے کے بعد. دور ہے نجدی بلائے, دور ہے نجدی بلائے سیدی اختر رضا, دور ہے نجدی بلائے سیدی اختر رضا. مجھے حکم ہوا ہے کہ ماں باپ کے تعلق سے دونوں شعر سماعت کر لیں, طلب کر بول دیں یا رسول اللہ. کہ ہم اب